السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ واٹس ایپ کو کیسے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ میں آسانی سے انسٹال کر سکتے ہو۔ آپ کو اس کے لیے اسمارٹ فون کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کے پاس صرف ایک سم کارڈ ورکنگ ہونی چاہیے جس پر آپ اس کو ایکٹیویٹ کریں گے۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ براؤزر میں آئیں گے، یہاں آپ ایڈریس بار میں ٹائپ کریں www.google.com، ٹھیک ہے جی۔ یہاں آپ ٹائپ کریں ناکس پہلی ویب سائٹ کو اوپن کر لیں، یہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ چلیں جی، ناکس پلیئر ہمارے پاس ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے، چلیں اس کو انسٹال کرتے ہیں۔ انسٹال پہ کلک کر دیں۔ چلیں جی، ناکس پلیئر ہمارے پاس انسٹال ہو چکا ہے، اس کو سٹارٹ کر لیں۔ لاگ ان ناؤ، یہاں آپ اپنا گوگل جی میل کا اکاؤنٹ لاگ ان کریں گے۔ یہاں آپ اپنا جی میل اکاؤنٹ لاگ ان کریں۔ لاگ ان کرنے کے بعد آپ کو ناکس پلیئر کی کچھ ایسی سکرین نظر آئے گی۔ آپ کا ناکس پلیئر انسٹال ہو چکا ہے اور آپ کا گوگل اکاؤنٹ بھی لاگ ان ہو چکا ہے۔ چلیں جی، آپ واٹس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، یا آپ پلے اسٹور پہ آ جائیں۔ یہاں آپ کو ٹائپ کرنا ہے واٹس ایپ، اس کو آپ انسٹال کر لیں۔ انسٹال ہونا شروع ہو گیا ہے واٹس ایپ۔ چلیں جی، واٹس ایپ انسٹال ہو چکا ہے، اس کو اوپن کر لیں۔ ایگری اینڈ کنٹینیو، یہاں آپ پاکستان کو سلیکٹ کریں، جو بھی آپ کی کنٹری ہے۔ یہاں آپ اپنا نمبر ٹائپ کریں جس پر آپ کو واٹس ایپ چلانا ہے۔ نمبر ٹائپ کرنے کے بعد جو آپ کی ورکنگ سم ہوگی وہاں ایک ایس ایم ایس آئے گا، آپ کو ادھر 6 ہندسوں کا کوڈ ہوگا، وہ آپ کو یہاں ٹائپ کرنا ہے 148۔ آپ کوئی سا بھی اپنا نام چوز کر لیں۔ یہ لیں دوستو، ہمارا واٹس ایپ بالکل آسانی سے انسٹال ہو چکا ہے۔ یہ ویسے ہی کام کرے گا جیسے آپ اسمارٹ فون میں واٹس ایپ کو یوز کرتے ہیں۔ دوستو، ناکس پلیئر میں آپ واٹس ایپ کے ساتھ ساتھ دوسری اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہو۔ آپ دیکھ سکتے ہیں فیس بک، اسنیپ چیٹ، کوئی بھی آپ کو جو آپ اسمارٹ فون میں اپنی اپلیکیشن یوز کرتے ہو وہ آپ آسانی یہاں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔